إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ہر قسم کی تعریف حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ رب العزت کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا رب ہیں اور اسی طرح اس کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام ہوں۔ حمد و ثنا کے بعد میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، آج ہم لوگ اذان کے تعلق سے کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں حق بات بولنے اور حق بات سمجھنے کی اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ اذان کے تعلق سے اذان میں جو کلمات ہم سنتے ہیں ان کا مطلب کیا ہے، ان کا ترجمہ مختصر میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا، کیونکہ جہاں تک میں سمجھتا ہوں آج لوگ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی تمہاری قرآن الگ ہے، ہماری قرآن الگ ہے، یعنی مسلمان آپس میں اس طرح فتنوں کو پھیلا دیے، اس طرح غلط فہمیوں کو پھیلا دیے کہ تمہاری حدیث الگ ہماری حدیث الگ، تمہاری قرآن الگ ہماری قرآن الگ، اس لیے تمہارا ترجمہ ہم لوگ نہیں پڑھیں گے، ہمارا ترجمہ تم لوگ نہیں پڑھیں گے۔ تو آج میں نے یہ سوچا کہ اذان ایک ایسی چیز ہے جو سب کی مسجدوں میں، یعنی جتنے مسلمان ہیں ان سب کی مسجدوں میں یہی اذان ہوتی ہے، وہی کلمات دہرائے جاتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی مسلک کے رہنے والے ہوں، کیوں نہ ان اذان کے کلمات کے ترجمے کو سمجھیں تاکہ سیدھا راستہ کیا ہے ہم لوگوں کو معلوم ہو جائے۔ میرے بھائیوں، میں سمجھتا ہوں کہ اذان کا کم از کم ترجمہ ہر مسلمان کو یاد ہو جائے، معلوم ہو جائے کہ اذان میں جو کہتے ہیں اور جو ہم سنتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے، تو انسان آج جتنے شرکیہ اعمال میں ملوث ہیں سارے مسلمان ان سارے شرکیہ اعمال کو چھوڑ سکتا ہے، شرک ختم ہو سکتا ہے ہمارے گھروں سے، ہمارے زندگیوں سے شرک ختم ہو سکتا ہے، ہمارے زندگیوں سے بدعتیں ختم ہو سکتی ہیں، ہمارے معاشرے میں جتنے بگاڑ ہیں وہ سارے کے سارے ختم ہو سکتے ہیں کم از کم ان اذان کے ترجمے میں جو ہم سنتے جو بولتے ہیں، کم از کم وہ اذان کے کلمات کے ترجمہ ہم کو اگر یاد ہو جائیں۔ میرے بھائیو، اللہ کے لیے غور کرنا، اللہ کے لیے غور کرنا، ہم کیا سنتے ہیں، کیا بولتے ہیں اذان میں اور ہماری زندگی کیا گزر رہی ہے، ان کلمات کے مطابق ہے یا کچھ اور زندگی ہے، یہ اپنے آپ سے سوال کرنے کی کوشش سوال کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، آسان انداز میں آج میں آپ لوگوں کے سامنے وہی کچھ باتیں قرآن و سنت کی روشنی میں رکھنے کی کوشش کروں گا، توجہ کے ساتھ سنیے اور ساتھ کا ساتھ کیا ہے ان ترجمے کو، ان کلمات کے ترجمہ کو یاد بھی کر لینے کی کوشش کیجئے۔ آسان ہے لیکن غور کریں، اپنے آپ سے سوال کریں، سب سے پہلے اپنے آپ سے، دوسروں کے بارے میں نہیں، پہلے اپنے آپ سے، ہم کیا بول رہے ہیں اور ہم کیا کر رہے ہیں، یہ اپنے آپ سے سوال کرنے کی ضرورت ہے۔ چلیے موضوع کو آگے بڑھاتے ہوئے، اذان میں ہم کیا سنتے ہیں؟ جی سب سے پہلا کلمہ، اچھا اذان مؤذن دیتے ہیں
تو ہم لوگوں کو اس کا جواب بھی دینا ہے. اس کا مطلب جو بھی اذان سنتا وہ بھی جواب میں وہی کلمات کہتا ہے, تو ہم کیا سنتے ہیں اور اپنی زبان سے کیا بولتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے, اس کا مطلب کیا ہے. انشاءاللہ چلیے یہی باتیں ہم لوگ سمجھنے کی کوشش کریں گے. اذان میں ہم سب سے پہلے سنتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر, جی یہی سنتے ہیں نا ہر مسجد سے, چاہے وہ کسی بھی مسلک کا رہنے والا ہو, سب سے پہلا کلمہ اذان میں یہی ادا ہوتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر. مطلب کیا ہے اس کا؟ اللہ سب سے بڑا ہے, جی اللہ سب سے بڑا ہے. کس سے بڑا؟ کیا کبھی ہم نے اپنی زندگی میں اللہ کو بڑا سمجھا ہے یا پھر صرف زبان کے دعوے ہیں؟ اگر صرف زبان کے دعوے ہیں تو ہم جھوٹے ہیں میرے بھائی. اگر صرف زبان کے دعوے ہیں اور اگر اس کے مطابق ہماری زندگی نہیں ہے تو پھر ہم جھوٹے ہیں. کیا ہم اللہ کو حقیقت میں بڑا سمجھتے ہیں؟ زمین سے بڑا, آسمان سے بڑا, پوری کائنات سے بڑا, اللہ سب سے بڑا. ہاں ہم سب مسلمانوں کا یہ ایمان ہے, لیکن شروع کریں سب سے پہلے ہم اپنی ذات سے. اللہ مجھ سے بڑا, اللہ میرے بیوی بچوں سے بڑا, اللہ میرے کاروبار سے بڑا, اللہ میرے جاب سے, میرے کھیتی باڑی سے, میرے گھر کے کاموں کاج سے, ہر چیز سے اللہ بڑا ہے. اگر جو آدمی اس طرح تصور کرے نا کہ اللہ سب سے بڑا, اگر آدمی اللہ میری دکان سے بڑا سمجھتا ہے تو بڑے کے گھر سے جب اذان آئی, یعنی اللہ کے گھر سے جب اذان کی آواز آئی, اللہ کو اگر بڑا سمجھتا تو دکان کو چھوٹا سمجھتا, دکان بند کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا. کاروبار میں ہے, کسی بھی کام میں ہے, بیوی بچوں کے ساتھ ہیں, اگر اذان کی آواز آئی اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے, تو اس کے دل میں یہ خیال آتا سب سے بڑا میرا رب مجھے بلا رہا ہے, اس کی عبادت کرنا ہے, تو بڑے کی بات ماننا ہے نا, تو پھر یہ ساری چیزیں چھوٹی لگتی ہیں. گھر کے کام کاج ہو, کاروبار ہو, بیوی بچے ہو, دوستوں کی محفل ہو, ان سارے چیزوں کو چھوڑنا اور اللہ کے بارگاہ میں یعنی مسجد میں جا کے نماز پڑھنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. آج ہم کہاں اللہ کو بڑا سمجھتے ہیں میرے بھائیوں؟ اگر مثال کے طور پر کسی کو اگر میں کہوں کہ بھائی یہاں پر آئیے, مائک دیتا ہوں, آپ کیا کریں, اللہ کے بارے میں بولیں, اور دوسری طرف اگر میں یہ کہوں کہ آپ جن کی فلمیں دیکھ رہے ہیں, جن کو اپنا فین بنا کے رکھا ہے, جن کرکٹروں کو اپنا آئیڈیل اور نمونہ بنا کے رکھا ہے, یا پھر کسی کو پولیٹکس سے محبت ہے تو پولیٹیکل لیڈرز, تو آپ صبح شام جن کے بارے میں دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں ان کے بارے میں بولیے. چلیے مائک نہیں تو کم از کم میں دو پیپر دے دوں گا, پین دے دوں گا, پیپر میں لکھیے آپ ان کے بارے میں. ایک پیپر میں کیا ہے, آپ جن کو آئیڈیل نمونہ مانتے ہیں, فلم ایکٹر, فلم ایکٹریسز, یا پھر خواتین ہیں تو سیریلوں کے بارے میں, یا پھر دوسری طرف دوسرے پیپر میں کیا ہے, اللہ کے بارے میں لکھیے. کتنا لکھیں گے جی؟ سوچئے میرے بھائیوں, میری ماں بہنوں سوچئے, اللہ کے لیے اپنے آپ سے سوال کریں, کیا ہم اللہ کے بارے میں ایک پیج پورا لکھ سکتے ہیں؟ کون سا جلدی ختم ہو جائے گا, کون سا پیپر جلدی ہے؟ فلم ایکٹر اور ایکٹریس کے بارے میں یا پھر سیریلوں کے بارے میں تو میں سمجھتا ہوں 10-20 پیج بھی مکمل کر دیتے ہوں گے. وہ کب پیدا ہوا, اس کے ماں باپ کا نام کیا ہے, اس کی بیوی کا نام کیا ہے, اس کے ساتھ اس کا کس کے ساتھ افیئر ہے, اس کے بچے کتنے ہیں, وہ کس کے ساتھ کب بھاگا, کیا فلم نکالا, اس کا نام کیا ہے, کیسا ناچا, کیسا ڈانس کرا, کیسا میک اپ کرا, کیا رول تھا, اللہ اکبر, ہر چیز اس کے بارے میں لکھتے ہوں گے. لیکن دوسری طرف اللہ کو, جس اللہ کے تعلق سے ہمارا ایمان عقیدہ ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے, پھر زبان سے بولتے بھی ہیں کہ اللہ اکبر اللہ تو سب سے بڑا ہے, تو اس بڑے کے بارے میں کتنا لکھتے ہیں, کتنا جانتے ہیں؟ میرے بھائیو سوال کرنا اپنے آپ سے, کتنا معلوم ہے جس رب کا نام لے کر کہتے ہیں اللہ تو سب سے بڑا, اس کے بارے میں ہم کو کتنا معلوم ہے؟ اللہ کے لیے غور کرنا. اللہ تعالیٰ اسی لیے قرآن مجید میں فرماتے ہیں نا, ما قدر اللہ حق قدرہ, جس طرح
اس اللہ کی قدر کرنا تھا، اس طرح قدر نہیں کرتے ہیں۔ کہاں ہے اللہ کی بڑائی میرے بھائیو؟ صرف زبان کے دعوے کہ اللہ بڑا ہے، اور عمل میں اگر اللہ کو، زندگی میں اگر اللہ کو بڑا نہیں سمجھتے تو پھر یہ جھوٹ ہے۔ کتنا معلوم اس اللہ کے بارے میں؟ ایک چھوٹی مثال دے کے سمجھاتا ہوں۔ دیکھیے یہ زمین جس کو ہم دیکھتے ہیں نا، اس زمین کے مقابلے میں یہ جو سورج ہے، سورج کتنا بڑا ہے؟ اگر دو سورجوں کو ایک جگہ جمع کر لو، ایک زمین کے برابر ہو سکتا ہے؟ نہیں۔ سائنس کی کتابیں پڑھتے ہیں، لوگوں کو معلوم ہے۔ بولیے، اگر دس سورجوں کو ایک جگہ جمع کر لو، ایک زمین نہیں، دس زمینوں کو ایک جگہ جمع کر لو تو کیا ایک سورج کے برابر ہو سکتا ہے؟ میں بول رہا ہوں، کیا زمین کے مقابلے میں سورج کتنا بڑا ہے؟ دس زمینوں کو اکٹھی کر لو، ایک سورج نہیں بن سکتا۔ ہزار زمینوں کو اکٹھی کر لو، ایک سورج نہیں بن سکتا۔ ایک لاکھ زمینوں کو اکٹھی کر لو، پھر بھی ایک سورج کے برابر نہیں ہو سکتا۔ سائنس کہتی ہے 13 لاکھ زمینوں کو ایک جگہ جمع کریں گے تو کتنا بڑا بنتا ہے؟ اتنا بڑا صرف ایک سورج ہے، ایک سورج۔ پھر ایسے سورج یعنی ایسے سٹارز کتنے ہیں؟ ایک نہیں، دس نہیں، سو نہیں، ہزار نہیں، لاکھ نہیں، کروڑوں کروڑ ایسے سورج، ایسے سٹارز مل کے ایک گلیکسی بنتی ہے۔ پھر ایسے گلیکسی سو نہیں، ہزار نہیں، دس ہزار نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں کے ایک آسمان کے نیچے اتنے سارے گلیکسیز ہیں۔ یہ سب کا بنانے والا اللہ، لیکن کل قیامت کا دن ہوگا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالی قیامت کے دن اپنے ہاتھ میں ساتوں زمین اور ساتوں آسمان کو لے کر، جس طرح ہم بال اچھالتے ہیں نا، اس طرح اچھالتے ہوئے کہے گا، عین الجبارون عین المتکبرون۔ کہاں ہے وہ جو بڑے بننے والے دنیا میں، تکبر کرنے والے کہاں ہیں وہ لوگ؟ اللہ اکبر، ہمارا رب اتنا بڑا، اتنے بڑے رب کے بارے میں ہم کو کچھ بھی نہیں معلوم، پھر اس کی نافرمانی کرتے ہیں۔ اللہ کے لیے غور کرنا، شیطان دل میں خیال ڈالتا ہے نا، ارے چھوٹا گناہ ہے بھائی، کیا ہے؟ چھوٹا گناہ ہے، ایک گناہ کر لیے تو کیا ہوتا؟ اس وقت دل میں یہ تصور کرو، گناہ چھوٹا ہے لیکن میرا رب کتنا بڑا ہے، میں کس رب کی نافرمانی کر رہا ہوں؟ کتنے بڑے رب کی نافرمانی میں کر رہا ہوں؟ گناہ چھوٹا ہوں گا لیکن نافرمانی کس کی ہو رہی ہے؟ یہ سوچے میرے بھائیو، اللہ کے لیے غور کرنا۔ اللہ اکبر، اللہ کی بڑائی کہاں ہے؟ گھر میں اللہ کی بڑائی چلتی ہے؟ کاروبار میں اللہ کی بڑائی چلتی ہے؟ دکان میں اللہ کی بڑائی چلتی ہے یا پھر میرے نفس کی بڑائی چلتی ہے؟ گھر میں رب کی بڑائی نہیں، بیوی کی بڑائی چلتی ہے، بچوں کی بھی بڑائی چلتی ہے بھائی، رب کی بڑائی نہیں چلتی۔ اگر بیوی کہیں، اگر بچے کہیں کہ فلاں چیز ہم کو ہونا، گاڑی ہونا، کار ہونا، یا پھر عورت کہیں کہ مجھے زیورات ہونا، فلاں چیز ہونا، کیا کرتا ہے انسان؟ سود تو لینا پڑے گا بھائی، فائنانس تو لینا پڑے گا بھائی، سودی کار نہیں کریں گے تو پھر میں میری بیوی بچوں کے خواہشات کیسے پورا کروں گا؟ بیوی بچے کہتے ہیں ہم کو کچھ بھی نہیں معلوم جی، ہم کو یہ ہونا۔ تو اب اللہ کا حکم ہے کہ سود مت کھاؤ، سود کے قریب مت جاؤ، سود کے تعلق سے کتنے خطرناک وعیدیں آ گئی، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرنے کے برابر ہیں، سگی ماں کے ساتھ زنا کرنے کے برابر ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ یہ سارے حکموں کو چھوڑ کر انسان بیوی بچوں کے کیا ہے، خواہشات کو پورے کرنے کے لیے سودی کاروبار کرتا ہے، لین دین کرتا ہے، دھوکا دیتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، کسی کا حق مارتا ہے، کسی کا زمین قبضہ کرتا ہے، کتنے حرام کام کرتا ہے۔ تو رب کی بڑائی کہاں گئی؟ کہاں ہے رب کی بات؟ کہاں مانتے ہم؟ اللہ کی بڑائی ختم، بیوی بچوں کو بڑا سمجھے ہم لوگ، کاروبار کو بڑا سمجھے۔ ایک چھوٹی مثال دیتا ہوں، میرے بھائی ناراض نہ ہونا۔ جب مسجد میں آتے ہیں نا، مسلمان نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں، جہاں پر چپل چھوڑتے ہیں ہے نا، وہاں پر کیا کرتے ہیں، نیچے جھک کر اپنے پینٹ پائجامے جو بھی ہیں اس کو کیا کرتے ہیں، فولڈ کر کے اوپر کر لیتے ہیں ہے نا، اور
جیسے ہی نماز مکمل ہو گئی پھر وہ ٹخنوں کے نیچے کپڑا پھر کب نیچے کرتے ہیں؟ مسجد میں آئے تو دروازے پر ٹخنوں سے اوپر کپڑا کر لیے، مسجد سے باہر نکلے تو پھر وہیں چپل جہاں پر پہنتے ہیں وہیں پر کیا ہے اس کو نیچے کر کے نکلتے ہیں۔ یہ عمل کیا بتا رہا میرے بھائی؟ اللہ کے لیے غور کرنا، اے اللہ تو صرف مسجد میں بڑا ہے اس لیے پیجامے پینٹ کو اوپر کر لیا، اب میں بازار میں جا رہا ہوں، اللہ اب تیری بڑائی نہیں چلتی۔ نعوذ باللہ، ایسا لگتا ہے نعوذ باللہ مسلمان اللہ کو نعوذ باللہ مسجد میں بڑا سمجھے۔ ہاں مسجد میں ہی اللہ تیری بڑائی چلتی، اسی لیے مسجد میں جھوٹ نہیں، مسجد میں رشوت نہیں، مسجد میں دھوکہ نہیں، مسجد میں کیا ہے میوزک اور گانے اور فلمیں نہیں، لیکن مسجد سے باہر نکلے تو پھر یہ سارے گناہ کے کام شروع ہو جاتے ہیں۔ اللہ کے لیے غور کرنا میرے بھائیوں، کیوں ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم اللہ کو صرف مسجد میں بڑا سمجھ کے رکھے، بازار میں نہیں بڑائی چلتی اللہ تعالیٰ کی۔ کتنے نوجوان ایسے ہیں، کتنے نوجوان ایسے ہیں جو قرآن و سنت کی باتیں سنتے ہیں، شادی کا سنت طریقہ کیا ہے سنتے ہیں، اگر لڑکا ہوا لڑکی ہوئی گھر میں بچہ پیدا ہوا تو پھر سنت طریقہ کیا ہے سنتے ہیں، اگر کسی کا انتقال ہو گیا گھر میں تو اس کے لیے پھر سنت طریقہ کیا ہے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، کتنے بیانات سنتے ہیں، اس کے باوجود پھر جب گھر میں شادی کا معاملہ آئے تو وہی پھول، وہی سیرا، وہی ڈی جے، وہی بیان، وہی لین دین، وہی رسمیں، وہی رواجیں، یہ سب کچھ کیوں کرے بھائی ایسا؟ تو کیا جواب ملتا ہے؟ ٹھیک ہے مولوی صاحب، سب صحیح ہیں لیکن ہمارے بڑے نہیں مان رہے، ہمارے بڑے نہیں مانتے ہیں، ہمارے امی نہیں مانتے، ہمارے دادی نہیں مانتے، بڑے ناراض ہو رہے نا، اس لیے سب کچھ سننے کے باوجود پھر ویسی ہی شادی، پھر ویسی ہی رسمیں کر رہا ہوں۔ اللہ اکبر، رب کی بڑائی کہاں گئی میرے بھائیو؟ اللہ کی بڑائی کہاں گئی؟ میرے بڑے ناراض ہوتے، بڑے بات نہیں مانتے اس لیے ان کی بات سن کے نیاز کرنا حرام ہے۔ معلوم ہے کتنے مسلمانوں کو دیکھا گیا، خبروں کے پاس جھکنا شرک ہے، قبروں سے مدد مانگنا شرک ہے، خبروں کے پاس جانور ذبح کرنا، نیاز کرنا، فاتحہ دینا شرکیہ امور ہیں، بدعتیں ہیں، یہ سب معلوم ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں سب کچھ سنتا ہے پھر جا کے وہی درگاہ کے پاس نیاز کا کھانا کھاتا ہے، ان میں شامل ہوتا ہے، ان کا سپورٹ کرتا ہے، بھائی ایسا کیوں کرے؟ نہیں جی، ہمارے بڑے ناراض ہوتے، خالہ ناراض ہوتی، پھوپھی ناراض ہوتی، تایا ناراض ہوتے، مامی ناراض ہوتے، اتنے لوگوں کی ناراضگی کا خیال ہے، ڈر ہے، لیکن میرا رب بھی ناراض ہوتا، میرا اللہ بھی ناراض ہوتا، یہ ڈر ہے؟ اپنے آپ سے سوال کرو میرے بھائیو، اللہ کے لیے غور کرو، اب کہاں گئی رب کی بڑائی؟ پھر جس اللہ کے تعلق سے اللہ اکبر ہم نے کہا، اللہ تو سب سے بڑا، تو یہ پھر نیاز رسمیں رواجوں کے جگہ پر اللہ کی بڑائی ختم ہو گئی، لوگ ناراض ہوتے، لوگوں کی ناراضگی برداشت نہیں، چاہے رب ناراض ہو جائے کوئی پرواہ نہیں اس کی، تو کہاں ہے میرے بھائی اللہ کی بڑائی؟ کہاں ہے؟ اللہ کے لیے غور کرنا، اللہ کے لیے اپنے آپ سے سوال کرنا۔ بہت سارے لوگ گھر میں جب بیماری آتی ہے، پریشانی آتی ہے، یا پھر اولاد نہیں ہوتی، کوئی نہ کوئی آ کے مشورہ دیتے ہیں، نہیں بھائی چلو کیا ہے فلاں تعویذ پہن لو، فلاں درگاہ کے پاس جاؤ۔ اب کچھ لوگ تو آ کے، نہیں اتنے سالوں سے انتظار کر رہے تم لوگ، وہاں کہاں ہوتا، چلو وہاں بہت بڑے بابا ہے، بالکل تمہاری بیماری کم ہو جاتی، ہوں جاتے کم ہو جاتی، معلوم ہے بڑے بابا ہے۔ اللہ اکبر، بڑے بابا ہے، مرے ہوئے مردوں کے تعلق سے، خبروں کے تعلق سے آج مسلمان کہتا ہے کہ بہت بڑے بابا ہے، چلو تو پھر اللہ کی بڑائی کہاں ہے؟ اللہ کو بڑا کہاں سمجھے پھر؟ اللہ کے مقابلے میں مردوں کو بڑا سمجھتے ہیں، اللہ کے مقابلے میں خبروں کو بڑا سمجھتے ہیں۔ اللہ کے لیے غور کرنا میرے بھائیو، اللہ کے لیے غور کرنا میری ماں بہنوں، اللہ اکبر کا مطلب، اللہ تو سب سے بڑا ہے، اس کا مطلب ہر چیز سے بڑا، ہر چیز سے بڑا، جو بڑا ہوتا ہے اس کی ہر بات مانی جاتی ہے نا۔
جو بڑا ہوتا ہے اس کی ہر بات مانی جاتی ہے, اسی کے اوپر امیدیں, اسی سے بھروسے ہوتے ہیں. گھر میں باپ بڑا ہے, بچوں کو امید باپ پر ہوتی ہے کہ نہیں میرے ابا میرا کیا ہے خرچہ دیں گے, میری ذمہ داری, میرے کھانے پینے کا انتظام, یہ ساری چیزیں کیا ہے, بچے کو بھروسہ باپ پر ہوتا ہے. اور بچہ باپ سے ڈرتا ہے, بڑا ہے باپ ناراض نہ ہو جائے, یہ ڈر ہے, باپ کی ہر بات مانتا ہے. میرے بھائی اللہ کے لیے کبھی یہ بھی غور کیا, ہم اللہ کو بڑا سمجھتے ہیں, کبھی دل میں یہ بھی خیال آیا کہ میرا رب بھی ناراض ہوتا ہے اگر اس کی میں نافرمانی کروں؟ اللہ پر بھی ہمارے بھروسے ہیں, مردوں پر بھروسے, تعویذوں پر بھروسے, نیمبو ناریلوں پر بھروسے, بھلاموں پر بھروسے, کالی مرچوں پر بھروسے, کس کس پر بھروسے؟ اللہ پہ بھروسہ کہاں ہے؟ وتوکل علی الحی الذی لا یموت, سورہ فرقان کی آیت نمبر 58 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, سورہ فرقان آیت نمبر 58 میں, اس زندہ ہمیشہ زندہ رہنے والے اس رب پر بھروسہ کرو. ہم کس پر بھروسہ کرتے ہیں؟ کیا اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے بھی ہمیں ڈر لگا کبھی؟ اللہ کو سب سے بڑا سمجھتے ہیں, اللہ کا حکم, اللہ کے حکم کو ٹالتے ہوئے, اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے کبھی ہم کو ڈر لگا؟ تو پھر ہم اللہ کو کہاں اور کب بڑا سمجھتے ہیں؟ میرے بھائیوں اللہ کے لیے غور کرنا. پھر اسی طرح اذان میں جو دوسرا کلمہ ہم سنتے ہیں وہ ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ. ترجمہ کیا ہے اس کا؟ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں ہے. گواہی دیتے ہیں ہم اللہ تیرے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں, تو معبود ہیں, ہم تیرے بندے ہیں, اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں, ہم بندے ہیں, ہم عبادت کرنے والے ہیں. کیا ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں؟ میرے بھائیو اللہ کے لیے غور کرنا. ایک ہوتا ہے اللہ کی عبادت کرنا, دوسرا ہوتا ہے اللہ کی بھی عبادت کرنا. ہم اذان میں سنے اللہ تو ہی معبود ہے, تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں, لیکن زندگیوں میں دیکھتے ہیں کوئی خبر کو معبود بنایا, کوئی درگاہ کو معبود بنایا, کوئی مرے ہوئے مردے کو معبود بنایا, کوئی زندہ پیر کو معبود بنایا, کوئی گھوڑے کی تصویر کو معبود بنایا, کوئی جھنڈوں کو, علموں کو معبود بنایا, کوئی نیمبو ناریل تعویذوں کو معبود بنایا, کوئی تصویروں کو معبود بنایا, کوئی درختوں کو معبود بنایا. کس کس کی عبادت کرتا ہے آج؟ جانوروں کی عبادت, شیر کے فوٹو لگا کر شیر کے سامنے جھکنا, گھوڑوں کے سامنے جھکنا, کس کس کو معبود بنا کے رکھے. افسوس کی بات تو یہ ہے کئی مسلمان غیر مسلموں کے مورتیوں کی بھی پوجا کرتے ہیں, ان کو معبود بنا کے رکھے. مسلمان کی زبان سے نکلتا ہے کہ کیا ہے, یہ پوشما ہے, یہ میشما ہے, یہ فلاں ہے, اس کے پاس جانا ہے, یہاں گئے تو ہماری یہ بیماری کم ہو جائے گی. اللہ اکبر. مسلمان میرے بھائیو اللہ کے لیے غور کرنا, معبود کس کس کو بنا کے رکھے. ہم التحیات میں پڑھتے ہیں عبادت اللہ صرف تیری کریں گے, زبانی عبادت ہو, جسمانی عبادت ہو, مالی عبادت ہو, اللہ صرف تیری عبادت کرتے ہیں. التحیات للہ والصلوات والطیبات, اے اللہ میری زبانی عبادتیں صرف تیرے لیے, یا اللہ, یا رحمان, یا رحیم, یا اللہ کی عبادت. اگر کوئی یہ کہے کہ یا غوث, یا علی, یا مولا علی, یا خواجہ, تو یہ اللہ کی عبادت میں اس نے دوسروں کو شریک کیا. اذان میں تو کیا سنا, کیا بولا, اس کے مطابق عمل کہاں ہے تیرا؟ کہاں ہے اللہ کی عبادت؟ جسمانی عبادتوں میں جھکنا ہے, سجدہ کرنا ہے, اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں, پھر غیر اللہ کے سامنے, مردوں کے سامنے اور زندوں کے سامنے بھی سجدہ کرتے ہیں. کہاں ہے اللہ کی عبادت؟ یہ اللہ کی عبادت میں دوسروں کو پارٹنر بنانا, شریک بنانا, یہی تو شرک ہے. اسی کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومعواہ النار وما للظالمین من انصار. بے شک جس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کیا ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں جائے گا, اس پر جنت حرام کر دی گئی اور وہ کبھی بھی اس کا مدد کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. وما للظالمین من انصار, اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. آج لوگ کہتے ہیں نہیں, ہم خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے. کوئی بولتے نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے, کوئی بولتے غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے.
قیامت کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے سب کے سب ننگے اٹھیں گے, جیسے ماں کے پیٹ سے نکلے ویسے ننگے نکلیں گے, کسی کے بدن پہ کوئی کپڑا نہیں ہوگا, یہ غوث کا دامن کیا پکڑ کے اٹھیں گے بھائی؟ یہ دعویٰ کرنے والے, یہ نعرے لگانے والے غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے, وہ دامن نہیں, کسی کے جسم پہ کوئی کپڑا بھی نہیں رہے گا, کیا پکڑ کے اٹھیں گے؟ اللہ کے لیے غور کرو, نہیں چھوڑیں گے, نہیں چھوڑیں گے, کیا پکڑیں گے؟ کہاں, کیسے عقیدے کہ ہمارے غوث ہم کو جنت میں لے جائیں گے, ہمارے پیر صاحب, ہمارے عبد القادر جیلانی ہم کو جنت میں لے جائیں گے, لوگوں کے عقیدے کیسے کیسے ہیں؟ اللہ کے لیے غور کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, اے عائشہ, بیٹا عائشہ عمل کر لے, پھوپھی عمل کر لے, اگر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ پکڑے گا تو محمد بھی تمہیں چھڑا نہیں سکتے. اللہ اکبر. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تو یہ اور ہمارے عقیدے یہ. اللہ کے لیے غور کرنا, ہم گواہی دیے اللہ تیرے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں, اولاد دینے والا اللہ صرف تو ہے, مشکلوں کو دینے والا بھی تو ہے, مشکلوں کو دور کرنے والا بھی تو ہے, پریشانیوں کو دینے والا, پریشانیوں کو دور کرنے والا بھی تو ہے. اللہ رکوع تیرے سامنے کریں گے, سجدہ تیرے سامنے کریں گے, یہ پیشانی صرف تیرے علاوہ کسی اور کے سامنے نہیں جھک سکتی. اللہ تیرے علاوہ کسی کی عبادت ہم نہیں کریں گے, ہم یہ گواہی دیتے ہیں اللہ تو معبود ہے, ہم تیرے بندے ہیں, یہ گواہی دیتے ہیں ہم اذان میں, یہ سنتے ہیں, لیکن عمل دیکھیں گے, زندگیاں دیکھیں گے تو ہمارے کیسے ہیں میرے بھائیو. لا الہ الا اللہ, ہم گواہی دے رہے ہیں نا, لا پہلے آیا, نہیں ہے الہ حقیقی معبود الا اللہ سوائے اللہ کے, نہیں ہے کوئی حقیقی معبود سوائے اللہ کے. یہ کلمہ ایسا بھی ہو سکتا تھا, لا بعد میں بھی آ سکتا تھا, اللہ ہی عبادت کے لائق ہے, پھر اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں ہے, ایسا بھی ہو سکتا تھا, لیکن پہلے لا اس لیے آیا کیونکہ تم جتنی دیر کلمہ پڑھتے ہو اتنی دیر کے لیے بھی کوئی غیر اللہ تمہارے دل میں غیر کا عقیدہ, اللہ کے علاوہ دوسروں کو معبود بنانا تھوڑی دیر کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے, اس لیے پہلے لا رکھا کہ لا کی تلوار سے پورے معبودوں کے گردن اڑا دو, کوئی معبود نہیں ہے, پہلے دل کو صاف کرو, کوئی معبود نہیں ہے, کوئی اولاد دینے والا نہیں, کوئی مشکلوں کو دور کرنے والا نہیں, نہ سیلانی بابا ہے, نہ اجمیر کے بابا ہے, نہ غریب بابا ہے, نہ شاد اللہ بابا ہے, کوئی حقیقی معبود نہیں ہے الا اللہ سوائے اللہ کے. پہلے دل کو صاف کرو, تمام معبودان باطلہ کو, تمام جتنے بھی شرکی اعمال کر رہے, جتنے مردوں کی پوجا اور عبادت کر رہے, ان سارے لوگوں کو پہلے دل سے ہٹاؤ, دل کو صاف کرو, اس کے بعد اللہ کا نام لو. یہ ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ کا مطلب, اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں, کسی کے اوپر ہم بھروسہ نہیں کریں گے, کسی سے مدد نہیں مانگیں گے, کسی پر منتیں, یقین, بھروسے ہم نہیں کریں گے. اللہ, یہ ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ کا مطلب. میرے بھائیو, اگر لا الہ الا اللہ جو ہم گواہی دے رہے ہیں اس کے خلاف اگر زندگی گزری, ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم, ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں جلنا پڑتا, یاد رکھو. اسی طرح کلمے میں ہم جو تیسرا کلمہ سنتے ہیں وہ کیا ہے جی؟ اشہد ان محمد رسول اللہ. ہم کلمہ اذان میں سنتے ہیں نا, اشہد ان محمد رسول اللہ, اذان میں سنتے ہیں. کیا ہے اس کا مطلب؟ میں گواہی دیتا ہوں. کیا گواہی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے, اس بات کی ہم گواہی دیتے ہیں. ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتے ہیں, رسول مانتے ہیں. تو رسول کس لیے آتے ہیں؟ رسول کو کیسے ماننا؟ ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. رسول جو کچھ تمہیں دے اسے لے لو, جس چیز سے منع کرے اسے رک جاؤ. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے آئیڈیل ہے اور بہترین نمونہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم, سورہ محمد آیت نمبر 33. اے لوگو, اے ایمان والو,
اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اللہ اور اس کے رسول کے طریقے کو اگر چھوڑ دیے، تم دوسرے اعمال اپنی مرضی سے منمانی کر لیے، تو ولا تبطلوا اعمالکم، اس کا ترجمہ یہ ہے اپنے اعمال کو غارت نہ کرو. مطلب کیا ہے؟ رسول کا اطاعت، رسول کی اطاعت، اللہ کی اطاعت چھوڑ دیے، رسول کا طریقہ چھوڑ دیے، تو تمہارے پورے عمل غارت اور برباد ہو جائیں گے. تو رسول کیوں آتے ہیں؟ رسول جو طریقہ دیے اس کو لینا ہے، رسول جو طریقہ بتائے اس کے مطابق زندگی گزارنا ہے، رسول جس چیز سے منع کرے اس سے رکنا ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آئیڈیل بنانا ہے، نمونہ بنانا ہے. ہاں، اس لیے رسول آتے ہیں. ہم گواہی تو دے دیے، ہم گواہی تو دے دیے کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آئیڈیل مانیں گے، نمونہ مانیں گے، لیکن کہاں ہے نمونہ؟ نماز میں نبی کا نمونہ ہے؟ نماز کس کے طریقے پر پڑھ رہے میرے بھائیو؟ اللہ کے لیے غور کرنا. نہیں ہمارے مولوی صاحب ہم کو ایسا سکھائے نا، اگر ہم کسی کو صحیح حدیث بتا دیں گے، نہیں ہمارے مولوی صاحب ایسا سکھائے نا، ہمارے امام صاحب ایسا ہی سکھائے نا، ہمارے بڑے پہلے سے ایسا ہی کرتے ہوئے آئے نا، کتنے بہانے. کبھی دیکھا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ کیسا رکھتے تھے؟ ہاں، نبی کو نمونہ کہاں مانتے ہیں ہم؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول کہاں مانے؟ اللہ کے لیے غور کرنا. اگر رسول مانتے سچے طریقے سے، دل کے یقین کے ساتھ رسول مانتے، تو نبی جو طریقہ ہم کو دیے اسی طریقے پر ہم کیا ہیں؟ خوش ہوتے، وہی طریقے کے مطابق عمل کرتے. لیکن آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو طریقہ دیے اس سے تو خوش نہیں ہے. ہمارے نبی تو ہم لوگوں کے لیے عید الاضحیٰ اور عید الفطر دو عیدیں نہیں دے کے گئے، آج تیسرے عید کے نام پر میلاد النبی مناتے ہیں. کہاں ہے رسول کا طریقہ؟ کہاں مانے نبی کو آئیڈیل؟ کیا ہمارے نبی کبھی آئیڈیل، اگر نبی کو آئیڈیل مانے تو کیا کبھی ہمارے نبی عید میلاد النبی منائے یا منانے کا حکم دیے؟ اپنے آپ سے سوال کرنا میرے بھائی. شادیاں ہوتی ہیں کس کے طریقے پر؟ ہندوانہ رسم و رواج، منجے، منڑوے، ساچک، بری، جماگیاں، پھول، سیرا، ناچنا، گانا، ڈی جے، ویڈیو، سب بے شرمی اور بے حیائی کے رسمیں ہندوانہ رسمیں کرتے ہیں. ایک ہندو کی شادی میں، ایک مسلمان کی شادی میں کوئی فرق ہے؟ بولے تو صرف ان کے پاس کیا ہے، ان کا جو بڑا ہوتا ہے وہ مذہبی، وہ آ کر جو ہے نا منتر پڑھتا ہے، اور مسلمان کے پاس کیا ہے، خاجی صاحب آ کے کیا ہے سین کرا کے لے کے جاتے. اس کے علاوہ ہندو اور مسلمان کی شادی میں کوئی فرق ہی نہیں ہے. کہاں ہیں نبی کو آئیڈیل ماننے والے؟ نبی کو رسول اور نمونہ کہاں مان رہے میرے بھائیو؟ اللہ کے لیے غور کرنا. بچہ پیدا ہوا تو چھلے چھٹیاں کرنے میں خوشی محسوس ہوتی، لیکن عقیقہ کرنا نصیب نہیں ہوتا، اچھا نہیں لگتا. تو کہاں مانے ہم نبی کو آئیڈیل؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے لیے غور کرنا. کوئی مر گیا تو دسویں چالیسویں زیارتاں کے نام پر، برسی کے نام پر، مردوں کی عید کے نام پر، گیارہویں بارہویں قرآن خوانیاں، آیت کریمیں، ارے کتنے بدعتیں، کتنے یہ سب غلط کام کر رہے میرے بھائیوں. کبھی سوچا؟ میری ماں بہنوں کبھی سوچا یہ سارے اعمال جو، اتنے سارے بدعتیں جو میں نے ابھی گنایا، کیا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے یا کرنے کا حکم دیے؟ نہیں دیے نا. ہمارے نبی نہیں کرے یہ گیارہویں بارہویں دسویں چالیسویں آیت کریمیں قرآن خوانیاں، یہ ہمارے نبی کا طریقہ نہیں ہوتا. نبی نہیں کرے، نبی نہیں بولے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ اس طریقے کے مطابق عمل کرو نا. اذان میں تو سنتے ہیں، گواہی دیتے ہیں، اے اللہ کے رسول، ہم گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، لیکن زندگی دیکھے تو نبی کا طریقہ ایک بھی نہیں ہے زندگی میں، ایک بھی نہیں ہے نبی کا طریقہ زندگی میں. کہاں ہے میرے بھائیو؟ اللہ کے لیے غور کرنا. تو عمل قبول اسی کا ہوگا جس کا عمل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے پر ہوگا. سمجھ میں آ گئی بات؟ ہمارے نبی جو طریقہ دیے، چاہے نماز ہو، روزہ ہو، اگر نبی کا طریقہ نہیں ہے وہ عمل برباد ہے، باطل ہے، اللہ اس کو قبول نہیں کرے گا میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں. اس لیے آج کے بعد جو بھی عمل کریں گے، جو بھی عمل کریں گے، پہلے دیکھو کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ ہے؟ کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ طریقہ ایسا بتائے؟ نہیں جی، خوشی ہے نا،
آج کیا بولتے لوگ, خوشی کا موقع ہے کیا جی, ہمیشہ مولوی صاحب دین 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 یہ جی بولتے, کب بھی دیکھے تو حلال حرام حلال حرام, یہ نہیں کرنا یہ نہیں کرنا, یہ مولویوں کو چھوڑو, یہ داڑھی والوں کی باتوں کو چھوڑو, ہمارا کام ہم کریں گے, عورتیں خاص طور سے, ہاں منجے پنجے گھوڑے یہ ساری چیزیں کیا ہیں, رسمیں رواجیں کرتے ہوئے عورتوں کا کیا ہے عقیدہ؟ خوشی کا موقع ہے, پہلی شادی ہے, ایک بیٹا ہے, آخری بیٹا ہے, پہلی بیٹی ہے, اللہ اکبر, کتنے بہانے بناتے ہیں, کتنے بہانے بناتے ہیں, یہ ہندوانہ رسم و رواج کرنے کے لیے, اس میں خوشی ملتی ہے. یاد رکھو, جس کو نبی کے طریقے پر خوشی نہیں ملتی ہندوانہ یا پھر عیسائیوں کے طریقے پر, یہ برتھ ڈے اور میرج ڈے مناتے ہوئے عیسائی اور ہندوؤں کے طریقے کرتے ہوئے اس میں خوشی ملتی ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے پر خوشی نہیں ملتی, تو پھر اپنے ایمان کا جائزہ لو, کہاں ہے ایمان؟ جس کو نبی کے طریقے پر خوشی نہ ملتی ہو, یہ جاہلیت کے رسم و رواجوں پر خوشی ملتی ہو, اس کا ایمان کیسا بیکار قسم کا ایمان ہے. کہاں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت؟ کہاں ہے نبی سے محبت؟ کہاں ہے نبی کی اطاعت؟ جو اذان میں سنتے ہیں اس کے مطابق کہاں ہے عمل؟ بالکل اس کے الٹا عمل جا رہا ہے. اللہ کے لیے غور کرنا میرے بھائیو. اچھا, اس کے بعد اشہد ان محمد الرسول اللہ کے بعد اور کیا سنتے ہیں جی ہم لوگ اذان میں؟ حی علی الصلاح سنتے ہیں نا, مطلب کیا ہے حی علی الصلاح کا؟ آؤ نماز کی طرف. کیا ہے؟ آؤ نماز کی طرف. اللہ کے لیے غور کرنا, ایک مثال دے کے سمجھاتا ہوں. اگر تمہارا دوست تمہارے شہر میں آیا, تمہارے محلے میں آیا, آنے کے بعد کال کرتا ہے, بھائی میں فلاں چورستے کے پاس یا فلاں ہوٹل میں میں کھڑا ہوں تیرے انتظار میں, تجھے ملنا ہے, تجھ سے بات کرنا ہے, آ. دل میں کیا خیال آتا بھائی؟ ارے میرا جگری دوست ہے بھائی, میرا قریبی رشتہ دار مجھے بلا رہا میرے بھائی, اگر نہیں گیا تو ناراض ہوتا. ٹھیک ہے بھائی, تھوڑی دیر میں آ رہا ہوں, ایک پانچ منٹ میں آ رہا ہوں, کھانا کھا رہا تو بھی جلدی جلدی کیا ہے ہاتھ دھو لے کے جلدی بھاگتا. اگر کسی کے گھر ایک ویڈنگ کارڈ آ گیا, انویٹیشن کارڈ آ گیا, فلاں تاریخ کو کیا ہے شادی ہے, آپ سب آئیے, دل میں کیا خیال آتا؟ ہمارے رشتہ دار ہمارے دوست ہم کو کیا ہے شادی میں بلاتے ہیں, نہیں گئے تو ناراض ہوتے, خیال یہی رہتا نا بھائی, نہیں گئے تو ناراض ہوتے. شادی میں بلانے والا اگر بلائیں تو خیال آیا کہ نہیں گیا تو ناراض ہوتا, دوست بلایا نہیں گیا تو ناراض ہوتا, لیکن اللہ کے گھر سے بھی بلاوا آیا, اگر میں اللہ کے گھر میں نہیں گیا تو اللہ بھی ناراض ہوتا, کبھی یہ بھی خیال آیا؟ کبھی یہ بھی خیال آیا میرے بھائیو؟ کہاں ہے پھر اللہ کی محبت؟ کہاں ہے پھر اللہ کی بڑائی؟ کیا مقام ہے ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ کا؟ دوست کے بات کی جتنی ہمارے دل میں قدر ہے, رشتہ داروں کے بات کی جتنی اہمیت ہے, اتنا اللہ کی بات پر اہمیت نہیں دیتے ہم. تو کہاں ہے نماز؟ نماز نماز, پانچ وقت یاد دلاتا ہے مؤذن اذان دے کر, نماز پڑھو. ہمارے پاس کیا ہوتا, اذان کا وقت آتا نا, اذان جب ہوتی ہے اگر کوئی ٹی وی دیکھ رہے ہیں تو ساؤنڈ کم کر دیتے, اگر کوئی لیٹے ہوئے ہیں اٹھ کے بیٹھ جاتے. اچھا, عورتیں کیا کرتی, پلو لے کر اوڑھنی لے کر سروں پر ڈال کے بیٹھ جاتی, جتنی دیر اذان ہوئی اتنی دیر کیا ہے ہاتھ میں ریموٹ ہے ٹی وی کی طرف دیکھ رہے ہیں, اذان ہوتے رہتی ہیں والیوم کم کر کے دیکھتے رہتے بس. اور اگر کوئی مؤذن تھوڑی سی لمبی اذان دے دے, دل میں ایسا رہتا, ارے کیا تو بھی ہوا, ارے آج انہیں بہت لمبا کھینچ رہا, اللہ استغفر اللہ, ایسے ہی بولتے ہیں نا, کیا تو بھی ہو گیا, ارے انہیں لمبا اذان دیتا لمبی کھینچ رہا آج اذان کو, ارے اچھے ڈھائی لاکھ جا رہے. اب کچھ لوگوں تو رہا نہیں جاتا نا, نہیں بھائی تھوڑا سا بڑھا دو تھوڑا بڑھا, اچھے اچھے سین چلے جاتے ہیں. بہو ساس کو ستاتی ہے, ارے ساس بہو کو کیا جواب دے رہی, کہ شوہر کو کیسے کیسے باتاں بولنا, کہ اچھا سکھاتے ہیں سیریل میں کیسے الٹے جواباں دینا, کیسے گھر میں لڑائیاں فساد کرنا, کیسے جھگڑے کرنا, ارے اچھا سکھاتے ہیں بھائی. ارے یہ ٹائم پہ سزا ہونا کیا, تھوڑا لگا دے, تھوڑا ادھر ساؤنڈ بھی بڑھا دے, تھوڑا ادھر وہ بھی سنیں گے, استغفر اللہ. یہی ٹی وی گانے اور سیریلوں سے جتنی محبت ہے, اتنی محبت اللہ اور اس کے رسول سے کہاں ہے؟ کم از کم اتنی نہیں, اتنی بھی نہیں ہے میرے بھائیو. اللہ کے لیے غور کرنا. اذان اس لیے نہیں ہوئی کہ تم ٹی وی کے والیوم کو کم کر کے بیٹھو,
अजां इसलिए नहीं हुई कि तुम सरों पे ओढ़नियाँ ओढ़ लेके बैठो, फिर जैसे अजां ख़त्म टीवी का वॉल्यूम बढ़ा दिए, फिर वही देखने वाले देख रहे, फिर लेटने वाले लेट रहे, अपने अपने कामों में मशगूल है। अजां इसलिए हुई कि तुम खड़े हो जाओ, वक्त हो गया है, वजू बनाओ, तुम्हारे जो काम भी तुम कर रहे हो कामों को छोड़ो, पहले अल्लाह के सामने झुको, अल्लाह की इबादत करो, नमाज पढ़ो, इसलिए अजां हुई। अजां सरों पे ओढ़नियाँ और पल्लो डालने के लिए नहीं हुई मेरी माँ बहनों, अल्लाह के लिए गौर करना। याद रखो, नमाज नमाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज के बारे में पूछोगी। क़यामत के दिन अल्लाह के बारगाह में जब खड़े होंगे ना, यौमा युक्शफ अन साकिन व युदऊना इला सुजूद फला यस्ततिऊन, क़यामत के दिन अल्लाह ताला हुक्म देंगे, जब उसका क्या है, अल्लाह की पिंडली जाहिर हो जाएगी, हुक्म होगा कि झुको आज। क़यामत के दिन मेरे भाइयों अल्लाह के लिए गौर करना, मेरी माँ बहनों अल्लाह के लिए गौर करना, जिस दिन इंसान पसीनों में डुबकियाँ खाता हुआ, चीखता चिल्लाता हुआ, एक दूसरे को देखते हुए भागता हुआ होगा, ना माँ काम आएगी, ना बाप काम आएगा, ना औलाद काम आएगी, ना दोस्त काम आएगा, कोई किसी का काम नहीं आएगा, सूरज खरीब कर दी जाएंगी, ज़मीन तांबे की होगी, ऐसे ख़तरनाक हालात में अल्लाह का हुक्म होगा कि अल्लाह के बारगाह में सजदा करो, उस वक़्त किसकी हिम्मत के अल्लाह का हुक्म सुनने के बाद भी सजदा ना करें, ठहरे रहें। हर आदमी ख्वाहिश करेगा, हर आदमी आवाज़ सुनने के बाद झुकने की कोशिश करेगा सजदा करने की, लेकिन कुछ बदनसीब ऐसे होंगे जिनकी कमर सीधी की सीधी रह जाएगी, झुकना चाहेंगे लेकिन झुक नहीं सकते, वो सवाल करेंगे अल्लाह क्या हो गया है, क्यों हम झुक नहीं सकते हैं। अल्लाह ताला जवाब देंगे, तुम दुनिया में अच्छे थे, तुम्हारी ताकत थी कमर में भी, तुम हर तरह से सेहत और तंदुरुस्ती में थे, लेकिन जब दुनिया में बुलाया जाता था सजदे के लिए उस वक़्त तुम सजदा नहीं, दुनिया में अजां होती थी, पांच टाइम अजां सुनते थे, लेकिन उस वक्त तुम सजदा नहीं करे, तुम उस वक्त नमाज नहीं पढ़े, इसलिए आज यहां पर तुम्हें सजदा करना नसीब नहीं होगा। क्या हाल होगा मेरे भाइयों, अल्लाह के लिए गौर करना। अल्लाह की बारगाह में पूरे लोगों के सामने, नेक लोग तो सजदे में गिर पड़े अल्लाह का हुक्म सुनकर, वह बदनसीब जो सिर्फ ठहरे रहे, क्या हाल होगा उस दिन, कभी गौर किया। मा सलककुम फी सकर, जन्नती लोग जहन्नुमियों को देखकर पूछेंगे, अरे क्या हो गया भाई, तुम तो हमारे साथ थे, तुम तो हमारे दोस्त थे, हमारे रिश्तेदार थे, हमारे पड़ोसी थे, अरे क्या हो गया है, तुम क्यों जहन्नुम में जल रहे हैं। वो लोग जवाब देंगे लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। अल्लाह के लिए गौर करना मेरे भाइयों, नमाज न पढ़ने वाले जहन्नुम में जाएंगे। फवैलुल लिल मुसल्लीन, वो नमाजी भी जहन्नुम में जाएंगे, नमाज पढ़ने वाले भी कुछ लोग ऐसे होंगे नमाज पढ़ के भी जहन्नुम में जाएंगे। क्यों? फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, वो नमाजी जो नमाजों में गफलत बरतते थे, कभी पढ़ा तो भी चलता, कभी नहीं पढ़ा तो भी चलता, जुमा जुमा की पढ़ ले के भी खुश, एक पढ़ के भी खुश, चार छोड़ के भी खुश, दिन में कभी टाइम मिला तो पढ़े, कभी मूड रहा तो पढ़े, कभी कुछ भी काम नहीं है बेकार में बैठे तो नमाज पढ़े। अल्लाहु अकबर, दिन में दो पढ़े तीन छोड़े, तीन पढ़े दो छोड़े, नहीं भाई चार, हम पांच टाइम की नमाज पढ़ने वाले, हमारे क्या हैं, दाढ़ी भी है, टोपी भी है, सब कुछ है, लेकिन फजर की नमाज बड़ी मुश्किल है, फजर की नमाज में जागना हमसे नहीं होता भाई, हम फजर की नमाज नहीं पढ़ते, बाकी चार टाइम की नमाज पढ़ते हैं, ऐसे सब नमाजी जहन्नुम में जाएंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं अराइतल्लज़ी, हम सब पढ़ते हैं, फवैलुल लिल मुसल्लीन, नमाजी जहन्नुम में जाएंगे, नमाज पढ़ने वाले जहन्नुम में जाएंगे, वो नमाजी जो अपने नमाजों में गफलत बरतते हैं, कभी पढ़ा तो भी चला, कभी नहीं पढ़ा तो भी चला, लोग देख रहे हैं, दोस्त देख रहे हैं तो नमाज पढ़ लिए, कोई भी नहीं देख रहा तो फिर क्या है, दुकानों में बैठे अपने कारोबार में है, घरों में बैठे टीवियां देख रहे, कभी अच्छा सीरियल आया तो नमाज छोड़ दिया, कभी अच्छा फिल्म आया तो नमाज छोड़ दिया, कभी चौराहों पर बैठ के दोस्तों के साथ गप्पे मारते हुए नमाज को छोड़ दिया, कभी क्या है अच्छे क्रिकेट को देख कर नमाज छोड़ दिया। अल्लाहु अकबर, ऐसे सब नमाजी जहन्नुम में जाएंगे, सब के सब जहन्नुम में जाएंगे, जन्नत में वही जाएगा जो पाबंदी के साथ पांच टाइम की नमाज पढ़ता हो।
اذان میں حیا علی الصلاح، آؤ نماز کی طرف، سنتے ہی جانا ہے میرے بھائیو اللہ کے لیے غور کرنا، یہ ہے اذان کا حیا علی الصلاح کا مطلب. اس کے بعد ہم کیا سنتے ہیں؟ حیا علی الفلاح، ترجمہ کیا ہے جی؟ آؤ کامیابی کی طرف، آؤ سکسیس کی طرف، کامیابی سکسیس. ہم کس کو کامیابی سمجھیں؟ ہم کس کو سکسیس سمجھیں؟ ہم سمجھتے ہیں اگر مال مل گیا تو کامیاب، کروڑ پتی بن گیا تو کامیاب، بڑا بنگلہ بنا لیا تو کامیاب، کار خرید لیا تو کامیاب، کسی کو کیا ہے جاب مل گیا تو کامیاب، سکسیس ہو گیا بھائی. کوئی شادی کر لیا تو سمجھتا میں سکسیس ہو گیا، کسی کے بچے پیدا ہو گئے تو ہو بھائی بیٹا ہو گیا نا بس کامیاب ہو گیا، میں سکسیس مل گیا مجھے، اللہ اکبر. کسی کو ڈگری مل گیا تو سمجھتا کہ اب میں سکسیس ہو گیا، اور کیا بھائی لائف سیٹل ہو گئی میری، جاب مل گیا نا مجھے. سیٹل نہیں ہوئی، سیٹل نہیں ہوا ابھی، اللہ کے لیے غور کر. ابھی ڈگری ملی، ابھی جاب ملا، یا ابھی شادی ہوئی، یا ابھی بچہ ہوا، کل صبح تک تیری گارنٹی نہیں ہے. کہاں چلے جائے گی تیری ڈگری؟ کہاں چلے جائیں گا تیرا مال؟ کدھر جائے گی تیری بیوی، تیرے بچے؟ کہاں کا سکسیس، کہاں کا کامیابی؟ ارے کامیاب وہ نہیں ہوتا جو مل کے ختم ہو جائے، ملنے کے بعد چھن جائے، وہ کامیابی نہیں ہے، وہ اصل سکسیس نہیں ہے. جو ملتا ہے تھوڑی دیر کے لیے پھر ختم ہوتا ہے، وہ کامیابی نہیں ہے. ارے مال ملتا ہے ختم ہوتا ہے، بیوی ملتی ہے مر سکتی ہے، بچے ملتے ہیں مر سکتے ہیں، گاڑی ملتی ہے خراب ہو سکتی ہے، ہر چیز. ارے اگر سب کچھ ہیں، مال بھی ویسا ہی ہے، بنگلہ ویسا ہی ہے، کار ویسا ہی ہے، بیوی بچے سب کچھ ویسا ہی ہے، لیکن انسان تو نہیں رہے گا، تو نہیں رہے گا، سب کو چھوڑ کے جانا پڑے گا. تو تھوڑی دیر کے لیے تجھے جو چیز ملی پھر ان سب کو چھوڑ کے تجھے جانا ہے، تو وہ اصل کامیابی نہیں ہے. اصل کامیابی تو وہ ہے جو ملنے کے بعد ہمیشہ تیرے ساتھ رہے، وہ اصل سکسیس ہے، وہ اصل کامیابی ہے. مجھے بتاؤ اس کامیابی کے لیے کچھ کوشش کریں کیا؟ مرنے کے بعد، مرنے کے بعد جنت بھی ملتی ہے تو ہمیشہ کے لیے، جہنم میں بھی جاتے ہیں تو ہمیشہ کے لیے. تو اصل کامیابی جنت میں جانا ہے. سورہ آل عمران کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. اصل کامیابی کیا ہے؟ جو آدمی جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل ہو گیا، وہ اصل کامیاب ہے. اذان کے وقت جو بلاتے ہیں نا مؤذن صاحب، اذان دیتے ہیں تو آواز دیتے ہیں آؤ کامیابی کی طرف، اس کا مطلب یہ نہیں ہے مسجد میں آگئے تو تمہیں کیا ہے تم لکھ پتی بن جاؤ گے، کروڑ پتی بن جاؤ گے، ایک سلام پھیرے تو 100 کی نوٹ، دوسرا سلام پھیرے تو 1000 کی نوٹ. یہ کامیابی نہیں ہے، اس کے لیے نہیں بلا رہے تم لوگوں کو. ہاں سلام پھیرے تو ڈگریاں مل جاتی، اگر کم از کم ایک سلام پھیرنے کے بعد 100 کی نوٹ بھی مل جاتی تو میں سمجھتا ہوں ہر آدمی نماز کے لیے کیا ہے بھاگ کے آ جاتا تھا، دوڑ کے آ جاتا تھا، ہے نا. ہاں کامیاب سمجھا کس کو؟ پیسے کو. کامیاب سمجھتا ہے نوٹوں کو، نوٹوں کا مل جانا، یہ کامیابی نہیں ہے میرے بھائی. جہنم سے بچنا اصل کامیابی ہے، جنت میں داخل ہونا یہ اصل کامیابی ہے. میری ماں بہنیں اللہ کے لیے غور کرنا، وہ جہنم جس سے بچنے کا حکم دیا جا رہا ہے، جس سے بچنے کے لیے تمہیں بار بار یاد دلایا جا رہا ہے اذان کے ذریعے سے، وہ ایسی جہنم ہے جس جہنم کی آگ کو اور گرمی کو تم برداشت نہیں کر سکتے. اس لیے آؤ کامیابی کی طرف. وہ جہنم جس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک پتھر جب جہنم کے اوپر سے اس کے اندر ڈالا جاتا، پھینکا جاتا، اس پتھر کو جہنم کے تہ تک، نیچے تک پہنچنے کے لیے 70 سال لگ جاتے ہیں. اس جہنم کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جہنم کا سب سے ہلکا عذاب میرے چچا ابو طالب کو ہوگا. اور وہ ہلکا عذاب کیا ہے؟ جہنم کے دو انگار کے کھڑوں کو ابو طالب کے پیروں کے نیچے رکھ دیا جائے گا. صرف دو انگار کے کھڑوں کو پیروں کے نیچے رکھنے کی وجہ سے ابو طالب کا دماغ کھولتا ہوا ہوگا، جیسے ہنڈیوں میں چاول یا گوشت ابلتے ہیں اس طرح ابلتا ہوا ہوگا اس کا دماغ. یہ ہے جہنم. اس جہنم سے بچنے کے لیے تمہیں یاد دلایا جا رہا ہے آؤ کامیابی کی طرف. حیا علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف. کھانا سالن بناتے وقت تھوڑا سا کیا ہے تیل، گرم تیل یا گرم پانی اگر ہمارے بدن پہ گر جائیں
تھوڑا سا انگلی کو چرکا لگ جائیں کتنی تکلیف ہوتی میرے بھائیوں میری ماں بہنوں, تو اس جہنم کی آگ کو کیسا برداشت کرو گے؟ وہ جنت جو ہمیشہ کی ہے, جہاں نہ کسی کو تکلیف ہے, نہ گرمی ہے, نہ مشکل ہے, نہ پریشانی ہے, نہ ٹینشن ہے, ہمیشہ سکون کی نیند, سکون اور آرام کے ہر چیز تم جو مانگو گے وہ چیز تمہارے سامنے رہے گی. کھاتے پیتے خوشی کے ساتھ زندگی, ہمیشہ کی زندگی, ہمیشہ جوان رہو گے, ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہو گے. اس جنت کی طرف بلایا جا رہا ہے, وہ اصل کامیابی ہے. اس کی طرف آؤ, اس کی طرف لوٹو میرے بھائیو. یہ ہیں اذان کا ترجمہ. کم از کم اتنی باتیں اگر ذہن میں رہ جائیں, اتنی باتیں کم از کم ذہن میں رہ جائیں, مجھے بتاؤ اذان سننے کے بعد مسجد میں جانا مشکل ہوگا؟ میرے بھائیو اللہ کے لیے غور کرنا, یہ ترجمہ ہے اذان کا, اس کو یاد کر لیجئے, اپنے عقائد کو سدھار لیجئے, اپنے عقیدوں کو سدھار لیجئے, نیک اعمال کرنے والے بنیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہم سب کو سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما, قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابی نصیب فرما. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.